कृपा करा कृपा करा हम पे अरबी सजन भरा जलवा दिखा दा हो। इस वक्त मैं जनाब कारी वसीम अख्तर जमाली साहब से गुजारिश करता हूँ कि आप तशरीफ लाए और अपने कलाम से हम सामईन को नवाजे। इस शेर के साथ आपका इस्तकबाल कि नात कहने को करीना चाहिए, नात कहने को करीना चाहिए, उल्फतों का एक खजीना चाहिए और शाह तैबा के सना के वास्ते अरे दिल में पहले एक मदीना चाहिए। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم حضرات سامعین کرام، بہت ہی خوبصورت انداز میں آپ الحمدللہ علماء کرام کے بیانات کو سن رہے ہیں، سماعت کر رہے ہیں۔ میں شکر گزار ہوں، میں اپنے استاد محترم صاحب حضرت مولانا افتخار صاحب دامت برکاتہم العالیہ کا، جنہوں نے اس بچوں کو یہاں پر لا کر کھڑا کیا، اور اس کے بعد جناب حافظ محمد نیک صاحب کا، ان سب کی محبت بھری عدالت میں ایک مطلع دو تین شعر حاضر کرتا ہوں۔ چونکہ کئی روز سے شب بیداری چل رہی ہے، آواز بھی لگی ہے، طبیعت بھی ناساز ہے، مگر آپ سنیں گے تو انشاءاللہ سنائیں گے، طبیعت وغیرہ سب ٹھیک ہو جائے گی۔ جی ماشاءاللہ، پڑھیے۔ ادھر سے جو ہے سامنے کھڑے ہو جائیے انشاءاللہ، اب بے فکر رہیے، جیسا سنیں گے ویسا سنائیں گے انشاءاللہ، مٹیریل ہر طریقے کا رکھتا ہوں، بطور خاص حاضر کرتا ہوں۔ عنایت ارشاد، ایک مرتبہ سارا مجمع کہہ دے سبحان اللہ، ماشاءاللہ سبحان اللہ، مجمع بیدار ہے، بالکل پڑھیے۔ مولانا عبد الفتاح صاحب آپ آگے آ جائیے، حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ جی عنایت ارشاد، کہ پڑھ رہا ہوں میں کیا بہت اچھے ماشاء اللہ، پڑھ رہا ہوں محفل میں، بہت اچھا، اس کو چھوڑ دیجیے گا، اگر انعام مجھے ملے گا تو ان شاء اللہ آپ کا بھی ہوگا، نہیں ملے گا تو وہ تو 50-50 ہے۔ جی خاص ملاحظہ فرمائے کہ پڑھ رہا ہوں میں محفل میں، نعت کملی والے، ارے بابا بابا زندہ باد ماشاء اللہ، بہت اچھے ماشاءاللہ، زندہ باد زندہ باد، ارے بہت اچھے، خوشی ستارے کی یعنی آمنا بی کے۔ اور یہ شعر پہلے اسٹیج کی شرکت چاہتا ہوں، بطور خاص ارشاد، کہ غار زور کا میں ذرے عشق کو یاد بلا
بلند آواز سے درود پاک کا ہدیہ پیش کریں۔ پڑھیں اللہم صلی علی محمد النبی وعلی آلہ وبارک وسلم تسلیما۔ حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائے جی ماشاءاللہ پڑھیے۔ حاضر کرتا ہوں جی کہ کاشی میری ہو جائے حاضری مدینے ماشاءاللہ ایک مرتبہ کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ کہ کاش میری ہو جائے حاضری مدینے میں کہ کاش میری ہو جائے جی بہت اچھی حاضری مدینے جا کر سنت نبی جا کے سیکھتا مدینے میں بابا با ماشاء اللہ بہت خوب سنت نبی جا کے سنت نبی جا کے سیکھتا مدینے میں۔ اور فاروق صاحب آپ کی شرکت چاہتے ہوئے اور ایک شعر پڑھتا ہوں کہ کاش روز پڑھتا میں جی فجر شہر مکہ میں کہ کاش روز پڑھتا میں فجر شہر مدینے میں ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ وسیم بھائی یہ جو فاروق صاحب میئر ہے 500 روپے کے انعام سے آپ کو نوازا ماشاءاللہ۔ پڑھیے کھل کر کے پڑھیے ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ میئر صاحب پورے اے ٹی ایم لے کر کے بیٹھ گئے انشاءاللہ آپ چالو ہو گیا۔ پڑھیے پڑھیے اسٹیج کے لیے سارا مجمع کہہ دے سبحان اللہ جی ماشاءاللہ۔ کہیے ایک منٹ ذرا اچھا لگ رہا آپ لوگ کو بہت شکریہ۔ حاضر کرتا ملاحظہ فرمائے کہ ہم ہیں حسینی ہم ہی بہتر والے۔ ارے واہ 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 بہت اچھے سبحان اللہ ماشاء اللہ۔ اہل بیت سے نسبت ہے دے والے جی اصغر والے ہیں ہم اکبر والے ہیں۔ اہل بیت سے نسبت ہے دے والے ہیں اصغر والے ہیں ہم اکبر والے ہیں۔ اصغر والے ہیں ہم اکبر والے ہیں جی کہ دیکھو تجھ کو پتا چل جائے گا۔ ارے واہ ماشاء اللہ کہ دیکھو تجھ کو پتا چل جائے گا چیر کے دیکھو تجھ کو پتا چل جائے گا ہم حسین ہم ہی بہتر والے ہیں۔ ہم حسین بہتر والے ہیں چھیر کے دیکھو تجھ کو پتا چل جائے گا ہم حسین ہم ہی بہتر والے ہیں۔ ایک مطلب ایک شعر اسی انداز کا حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائے ایک مرتبہ کہہ دے جی عطا کرے نوازش پڑھیے ماشاءاللہ۔ مجھے خوش نصیبی اس بات کی ہے کہ رات بھی اپنے علاقے میں جالے ایک جگہ وہاں پروگرام تھا 200 روپے ملا وہ بھی 200 روپے الحمدللہ نیپالی ملا۔ مجھے پتا چلا وہاں بھی ایک صاحب نیپال کے گئے ہوئے تھے ماشاءاللہ آج خوش نصیب ہوں میں۔ ایک مطلع ایک شعر بطور خاص ملاحظہ فرمائے عنایت ارشاد حاضر کرتا ملاحظہ فرمائے کہ سرور دو عالم کی سرور دو عالم کی سروری میرا ہے سرور
سروری نرالی ہے سرور دو عالم کی سرور نرالی ہے بیٹھ کر چٹائی پہ سلطنت سنبھالی ارے واہ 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 بہت اچھے ماشاءاللہ سلطنت سنبھالی ہے بہت اچھی زندہ باد زندہ باد حضرت مولانا اظہار الحق صاحب دامت برکاتہ العالیہ نے جہیز کے اوپر ایک شعر حضرت نے بیان کیا میں حضرت کے بیان کو ذہن میں رکھتے ہوئے اور یہ چار مصرے حاضر کرتا ہوں بطور خاص سارا مجمع کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ کہ جب حق کی آواز اٹھائی جاتی ہے سینے پر بندوق لگائی جاتی ہے جب حق کی آواز اٹھائی جاتی ہے سینے پر بندوق لگائی جاتی ہے چچا کا یہ انعام اور جناب دل خیر آبادی صاحب کا ایک شعر یاد آتا ہے اور یہ سچائی ہے اس وقت میں بیان کرنا چاہتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائے جو خود کو آتش دوزخ میں ڈال دیتا ہے جو خود کو آتش دوزخ میں ڈال دیتا ہے جو خود کو آتش دوزخ میں ڈال دیتا ہے جو بیٹا باپ کو جو بیٹا باپ کو گھر سے نکال دیتا ہے جو بیٹا باپ کو گھر سے نکال دیتا ہے جو بیٹا باپ کو گھر سے نکال دیتا ہے الحمدللہ یہاں بہت سارے طالب علم نظر آ رہے ہیں اس بچوں کو بہت سارے لوگ حقارت کی نگاہوں سے دیکھتے ہیں غریبوں کو مزدوروں کے بچوں کو بہت حقارت کی نگاہوں سے دیکھتے ہیں اسی پس منظر میں ایک مطلع ایک شعر اگر یہ سچائی اور یہ ثابت ہو رہی ہے تو اس بھائی اس بیٹوں کو گاؤں سے نوازیے گا بطور خاص ملاحظہ فرمائیں عنایت ارشاد اس رات کو ڈھلنے میں کچھ دیر نہیں لگتی سورج کو نکلنے میں کچھ دیر نہیں لگتی اس رات کو ڈھلنے میں کچھ دیر نہیں لگتی آپ لوگ بورڈر کا رس گلہ کھا رہے گا پھینک دیجئے اس کے بعد کہیے ایک مرتبہ سبحان اللہ سبحان اللہ کہ اس رات کو ڈھلنے میں کچھ دیر نہیں لگتی سورج کو نکلنے میں کچھ دیر نہیں لگتی مت دیکھے غارت سے مزدور کے بچوں کو مت دیکھے غارت سے مزدور کے بچوں کو تقدیر سنورنے میں تقدیر سنورنے میں کچھ دیر نہیں لگتی ارے واہ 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 بہت اچھے ماشاءاللہ زندہ باد زندہ باد ارے واہ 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 بہت اچھے یہ ہے قاری وسیم اختر جمالی دیکھیے ایک مرتبہ کہہ دے سبحان اللہ بہت اچھا سن لے اس رات کو ڈھلنے میں کچھ دیر نہیں لگتی سورج کو نکلنے میں کچھ دیر نہیں لگتی مت دیکھے تارک سے یہ عالم علماء کو مت دیکھے تارک سے مزدور کے بچوں کو تقدیر سنورنے میں تقدیر سنورنے میں کچھ دیر نہیں لگتے تقدیر سنورنے میں کچھ دیر نہیں لگتے ایک بات
بچوں کے پاس کس طرح پریشانیاں اٹھا کر حافظ قرآن دین کا دائی بناتے ہیں. اس حوالے سے ایک مطلع ایک شعر حاضر کر کے پھر میں اپنی جگہ لیتا ہوں. بطور خاص علماء کرام کی دعا چاہتا ہوں. ملاحظہ فرمائیں کہ جلا کے خون سارا جس میں کا پیسہ کماتا ہے جلا. اس کے بعد میں جگہ لے لوں گا, جو بھی انعام سے نوازنا جو بھی داؤں سے نوازنا ہے شعر میں نواز دیجیے گا. بطور خاص ملاحظہ فرمائے کہ جلا کر خون سارا جس میں کا پیسہ کماتا ہے جلا کر مشکل سے کوئی باپ اپنا گھر چلاتا ہے. ارے بابا بابا بہت اچھے ماشاءاللہ زندہ باد زندہ باد. وسیم بھائی وسیم بھائی آپ کو یہ بتاؤں کہ یووا نیتا جناب محمد اسلم صاحب کی طرف سے آپ کو 5,000 روپیہ انعام دیا گیا ہے اور جناب قاری عقیل گوہر صاحب کو بھی 5,000 روپیہ کا انعام دیا گیا ہے اور جناب شہرت نیپالی صاحب کو بھی 5,000 روپیہ کا انعام دیا گیا ہے یووا نیتا جناب محمد اسلم صاحب کی طرف سے. پڑھیے ماشاءاللہ. اللہ قبول فرمائے ماشاءاللہ. حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائے عنایت ارشاد کہ جلا کر خون سارا جس میں کا پیسہ کماتا ہے بری مشکل سے کوئی باپ کہ اسے بچوں کے مستقبل کہ کتنی فکر رہتی ہے اسے بچوں کے مستقبل کہ کتنی فکر رہتی ہے وہ خود بھوکا تو سوتا ہے مگر سب کو ناساز ہے. پھر موقع ملے تو انشاءاللہ دوسرے راؤنڈ حاضر کرتا ہوں. یہ میئر صاحب کی طرف سے آپ کو 500 روپے انعام دیا گیا.